الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے 23 پاراز کمپلیٹ ہو چکے ہیں جن میں ہم نے زیادہ مشکل الفاظ کو پڑھنا سکھایا ہے آسان انداز میں۔ آج انشاءاللہ پارا نمبر 24 میں زیادہ مشکل الفاظ کو حرف بحرف پڑھنا سکھایا جائے گا۔ آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے تاکہ آپ کو فائدہ حاصل ہو سکے اور آپ قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا جان سکیں۔ سب سے پہلے دیکھ لیجئے پارا نمبر 24 سورۃ الزمر کی آیت نمبر 44۔ قُلْ لِلَّهِ الشَّفَاعَةُ، یہاں پر ہم اسلام کو نہیں پڑھیں گے، قوف کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے، قوف موٹا پڑھیں گے، قوف پیش لام قل، پھر لام زیر لام لل، قل لل، لام کھڑی زبر لا، قل لل لا، ہا زیر شین ہش، یہاں پر الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے، ہا کو شین کے ساتھ ملائیں گے، ہش شین زبر شا، ہش شا، قل لل لا ہش شا، فا زبر الف فا، عین زبر ع، فا فا نہیں کرنا، فا تا پیش تو، شفاعت، قل للہ الشفاعت، قل للہ الشفاعت جمیعا۔ یہاں پر دیکھ لیجئے آیت نمبر 45 میں وحدہ معزت، وحدہ ہا پیش شین ہوش میم زبر ما، ہوش ما، حمزہ زبر زا از، ہوش ما از، سا زبر تازت، ہوش ما از زت، وحدہ معزت قلوب الذین۔ یہاں پر دیکھ لیجئے سورۃ الزمر کی آیت نمبر 56 میں یا حسرۃ ما فرط نہیں کرنا، فر اور پھر رو زبر تا، رت، اس قو کو نہیں پڑھنا، اس تا کو پڑھنا ہے رو کے ساتھ، اور رو موٹا، فر رت، فا زبر رو، فر رو زبر تا رت، فر رت تا پیش تو، فر رت فی جنب اللہ، جنب اللہ نہیں کرنا، جیم زبر میم جم، نون نہیں پڑھنا، جنب اللہ۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 61 وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ، نون زبر جیم نج، وَيُنَجْ، جیم زیر لام جل، یہاں پر یا اور الف کو اور اسلام کو نہیں پڑھنا، جل، لام کھڑی زبر لا، جل لام، اب جل لا نہیں کریں گے کیونکہ اللہ کے لفظ سے پہلے والے حرف پر زیر ہے، وَيُنَجْ جل لام الذین، وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ، يَمَسُّهُمُ السُّوءُ۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 84 تأمرونی، سپیلنگ کر لیجئے، تا زبر حمزہ تا، جزم ہے تو جھٹکا دے کر پڑھیں گے، تا نہیں کرنا، تا میم پیش مو، تا مو، رو پیش واو مد، رو، رو پیش واو رو تھا، جب مد کیا تو 5 الف کے برابر کھینچیں گے، رو، اب رو نہیں کریں گے، رونی نہیں کریں گے، رو کو 5 الف کے برابر کھینچتے ہوئے نون کے ساتھ ملائیں گے غنہ کرتے ہوئے، رون، تأمرون
नून ज़ेर या मद नी, नून ज़ेर नी था, नून ज़ेर या नी था, तो फिर हमने 3 अलिफ के बराबर नी को खींचा, नी। यहाँ से देखिए तमुरूनी अअबुदु अय्युहल जाहिलून। यहाँ पर देख लीजिए सूरत ज़ुमर की आयत नंबर 67। मत को विज या तुम, मत को मोटा कलकला, मत को वाव ज़ेर या विज, या खड़ी ज़बर या, विज और फिर या, विज या, ता दो पेश में तुम नहीं करना, तुम मीम के बाद बा है तो दे लगाएंगे। मत को विज या तुम बेयमीने। यहाँ पर देख लीजिए सूरत ज़ुमर आयत नंबर 69। वजीअम, वा जीम ज़ेर या मद जी, इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, जीम ज़ेर के साथ या को मिलाएंगे 5 अलिफ के बराबर खींचते हुए, जी नहीं करेंगे, जी। हमज़ा ज़बर अ, वजीअम बिन नबिय्यीना, बिन नबिय्यीना वश्शुहदाई, वश्शुहदाई ववुफ़्फ़ियत, ववुफ़्फ़ियत, ववुफ़्फ़ियत कुल्लु नफ्सिम। पर देख लीजिए सूरत ज़ुमर आयत नंबर 75। हाफ़ीना, हा ज़बर अलिफ मद फा, हाफ, हा को 5 अलिफ के बराबर खींचते हुए फा के साथ मिलाएंगे, फिर फा ज़ेर या फी, हाफ़ीना मिन हौलिल अर्शि, मिन हौलिल अर्शि युसब्बिहूना बिहम्दि। अब सूरतुल मुमिन स्टार्ट हो चुकी है। सूरतुल मुमिन की आयत नंबर 3 में देख लीजिए, वाफिरिज़ ज़म्बि, नून की जगह मीम को पढ़ेंगे, रो ज़ेर ज़ा रिज़, अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे, वाफिरिज़ ज़म्बि वक़ाबिलित तौबी, लाम ज़ेर तालित, अलिफ लाम नहीं, क़ाबिलित तौबी, ज़िद क़ौल। यहाँ पर हम ज़ा को क़ौ के साथ मिलाएंगे, या और अलिफ और लाम को नहीं पढ़ेंगे, ये खाली हैं। ज़ा ज़ेर क़ौ, ज़िद क़ौ ज़बर वौ क़ौ, ज़िद क़ौ, क़ौ मोटा, ज़िद क़ौल। अब यहाँ पर आगे जहाँ पे भी नून साकिन होगा साथ छोटा मीम होगा तो हम नून की जगह मीम को पढ़ेंगे। आगे काफ़ी जगह ये आ रहा है तो एक बार बता चुके हैं, आगे हम रिपीट नहीं करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 8। अद नीलती, अद नी और नी, नी नी 2 बार करेंगे क्योंकि नून बड़ा भी इसी तरह पढ़ेंगे और छोटा नून भी जेर के साथ पढ़ेंगे। नून जेर नी, नून जेर लाम निल, नी निल। आद नीलती वअदतहुम, वअदतहुम नहीं करना है, दाल को छोड़कर ता को मिलाना है आइन के साथ। वअदतहुम वमन सलह आबाइहिम, आबाइहिम नहीं करना, आ एक अलिफ के बराबर खींचना है, इसको 5 अलिफ के बराबर। आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम
वजुरिया नहीं करना, वजुरिया भी नहीं करना, वजुर और रोजेर या रिज, वजुर रिज वजुर रिजयातिहिम। यहाँ पर देख लीजिए सूरतुल मुमिन की आयत नंबर 10 में मिम मक़तिकुम, नून को नहीं पढ़ना, मीम को मीम के साथ मिलाना है, मिम मक़तिकुम। आयत नंबर 11 रब्बना अमत्तना इस्नतैनि, अमत्त ज़बर सानस, अमत्त नस नतैनि, अमत्त नस नतैनि व अह्यैत नस नतैनि। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 14 रफ़ीउत दरजाति, रफ़ी आइन पेश दाल, उद दाल ज़बर दा, रफ़ीउत दरजाति ज़ुल अर्श, ज़ा पेश लाम ज़ुल, वो अलिफ नहीं पढ़ेंगे, ज़ुल अर्श युल्क़िर रूह। यहाँ पर देख लीजिए युल कॉफ जेर रॉ खैर, यहाँ पर अलिफ और लाम को नहीं पढ़ेंगे, कॉफ को रॉ के साथ मिलाएंगे, ये या भी खाली है इसको भी नहीं पढ़ेंगे, युल्क़िर रूह। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 15 यौम तलाक़, यौम तलाक़, मीम ज़बर तामत, अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 18 हमीम वला शफीइ युता, शफी आइन दो ज़ेर या आई या पेश यू, शफीइ युता, और वक़्फ कर देंगे तो सिर्फ आइन की आवाज़ आएगी, युता यअलमु खाइनतल अयुनि। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 27 बिरब्बी व रब्बिकुम मिन कुल्ली मुतकब्बिरिन ला युमिनु, मुतकब का ज़ेर कब बाज़ेर भी कब भी, रो दो ज़ेर लाम रिल, मुतकब्बिरिन लाम, यु यू नहीं करना, या पेश हमजा यु, युमिनु। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 41 इलन नजाति, ई लाम ज़बर नून लन, नून ज़बर ना, इलन या अलिफ और लाम को नहीं पढ़ेंगे, इलन जीम खड़ी ज़बर जा ताजिरती जाती, वो खाली है इसको भी नहीं पढ़ेंगे, इलन नजाति व तदऊननी। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 46 वुदुव व आशिया, वुदु वो दो ज़बर वो ज़बर व आशी शीन ज़ेरिया शी, या दो ज़बर अलिफ यन शी यन, शियन नहीं करना, शी यन, वुदुव व आशिया। सूरतुल मुमिन आयत नंबर 47 व इज़ यतहाज्जुन, या ज़बर या ता ज़बर ता यता, जल्दी से हा ज़बर अलिफ मद हा, 5 अलिफ के बराबर खींचते हुए जीम के साथ मिलाएंगे हा को, हाज जीम पेश वो जू, हाज जूनम व इज़ यतहाज्जुन
فيقول الضعفاء فيقول لام پیش زود لوز الف لام نہیں پڑھیں گے زود موٹا قاف پہ موٹا فيقول زوم عین زبر ع زع فا کھڑی زبر مد فا 6 الف کے برابر فا کو کھینچیں گے فيقول الضعفاء حمزہ پیش او یہاں پر واو اور الف کو نہیں پڑھیں گے یہ خالی ہے عفاء فيقول الضعفاء للذین پر دیکھ لیجئے سورۃ المؤمن کی آیت نمبر 50 دعاء الکافرین تار پیش تو عین کھڑی زبر مد ع 6 الف کے برابر عین کو کھینچیں گے عین پیش حمزہ پیش لام اول یہاں پر واو الف اور الف خالی ہیں تینوں کو نہیں پڑھیں گے حمزہ کو لام کے ساتھ ملائیں گے دعاء الکافرین الا فی ضلال سورۃ المؤمن آیت نمبر 52 وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ حمزہ پیش دال اد سوء الدار سورۃ المؤمن آیت نمبر 55 لِذَنبِكَ بالعشي والإبكار سورة المؤمن آیت نمبر 71 والسلاسل وہ زبر سین والسین زبر سا والسم لام کھڑی زبر لام والسلا والسلا سین جیسی لام پیشلو والسلاسل وقف کر دیں والسلاسل یہاں پر دیکھ لیجئے سورہ حامیم سجدہ سٹارٹ ہو چکی ہے حامیم سجدہ کی آیت نمبر 10 میں سواء للسائلین سین زبر سا واو زبر الف مد وا سواء حمزہ دو زبر لام ال سواء لام زیر سین لس سین زبر الف مد سا لس سا حمزہ زیر ای لام زیر یا لی ایلین سواء للسائلین ثم استوى یہاں پر جا کو نہیں پڑھیں گے یا خالی ہے وا کو ہم 1 الف کے برابر اور پھر 3 الف کے برابر ٹوٹل ہم 4 الف کے برابر وا کو کھینچیں گے اس کے بعد دیکھ لیجئے آیت نمبر 11 میں وَلِلْأَرْضِ قِيَامٌ وَلِلْأَرْضِ ضاد زیر حمزہ ض الف کو نہیں پڑھیں گے ض طوعا سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 11 قالتا أتينا طائعين فقضاهن یہاں پر سورۃ السجدہ آیت نمبر 31 اولیاؤکم او کو نہیں کرنا حمزہ پیش او اولیاؤکم سورۃ حامیم سجدہ آیت نمبر 39 علیہا الماء اہتزت
حمزہ زبر ہا تا زبر زا تز زا زبر تا زت تز زت ما تز زت. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 44. قرآناً اعجمیاً نہیں کرنا حمزہ زبر عین اعجمیاً لقالوا یادو زبر لام یل اعجمیاً لقالوا لولا فصلت دونوں کو جلدی سے جمیج جمیج وعربیج جمیج وعربیج. سورہ حامیم سجدہ اور پارہ نمبر 24 کی لاسٹ آیات کو دیکھ لیجئے. وَقَرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمَامٌ. کس طرح سے وقف کریں گے؟ عمام عمی بھی نہیں کریں گے، امن بھی نہیں کریں گے. عمام من مکان بعید. اب پارہ نمبر 24 کی لاسٹ آیت کو دیکھیے. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. الحمدللہ پارہ نمبر 24 کے زیادہ مشکل الفاظ ہم نے پڑھنا سکھا دیے ہیں. امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت فائدہ ہوا ہوگا. صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو شیئر کیجئے. جزاکم اللہ. کل ہم انشاءاللہ پارہ نمبر 25 کے زیادہ مشکل الفاظ آسان طریقے سے پڑھنا سکھائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.